बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आप सब दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि जिन्होंने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो आपको पता जैसा कि हमने इस्लामी तहरीरों का सिलसिला शुरू किया है तो आज उस सिलसिले में आगे बढ़ते हैं। तो शुरू करते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता से पेवस्ता। मेरी हमेशा ख्वाहिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक और सुन्नत नबी करीम की बात की जाए ताकि हमारे अंदर ज़्यादा से ज़्यादा इस्लाम के वो पहलू उजागर हों जिनसे हम अवामुन्नास गाफिल हैं। हज़रत हमज़ा, हज़रत अब्दुल्ला बिन जाश और उम्मुल मोमिनीन हज़रत ज़ैनब बिनत जाश पर लिखे गए मज़ामीन को बाप से खासी पजीराई मिली। आज हम उम्मुल मोमिनीन हज़रत हिंद उम्मे सलमा का तारफ़ हासिल करेंगे। मक्का के अंदर जो कबाइल ज़्यादा मरूफ थे उनमें से एक कबीला बनु मखजूम के नाम से जाना जाता था। इस कबीले का तल्लुक़ कसाब बिन कुलाब के चचा मखजूम से था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नस्ब 8वें नंबर पर काब से जाकर मिल जाता है। कबायली ज़िंदगी में जिस कबीले के जितने ज़्यादा मर्द हों वो इतना ही ज़्यादा मजबूत और ताकतवर होता है। अगर कोई कबीला इस लिहाज से कमज़ोर हो तो इसे अपनी बका के लिए किसी दूसरे कबीले का सहारा लेना पड़ता। इसी तरह कमज़ोर कबीला ताकतवर कबीले का हलीफ कहलाता। इसलिए जब अल्लाह के नबी करीम ने ताइफ से वापसी पर अल अखनस बिन शरीक को पनाह के लिए पैगाम भेजा तो उसने कहा, मैं हलीफ की हैसियत रखता हूँ और हलीफ पनाह नहीं दिया करता। अलबत्ता मुताम बिन अदी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम कबूल किया और आपको अपने कबीले की हिफाजत में खाना काबा लाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा की। जिस तरह ज़्यादा मर्द किसी कबीले को ताकतवर बना देते हैं इसी तरह किसी शख्स के ज़्यादा बेटे उसे माशरे में मुमताज़ बना देते। बनी मखजूम में एक शख्स को अल्लाह ने 12 बेटे दिए और बहुत माल भी दिया। इस जैसे ताइफ और मक्का में कई और लोग भी थे जिनकी जहनीत का जिक्र कुरान पाक की सूरह मुदस्सिर में अल्लाह ताला ने बड़ी वजाहत से किया है। इसका नाम वलीद बिन मुगैरा मखजूमी था। ये हज़रत खालिद बिन वलीद का बाप था। हज़रत अब्दुल्ला हज़रत अबू तालब की वालदा मोहतरमा का तल्लुक़ बन मखजूम से था और इसी मखजूम ख़ानदान में से हज़रत अबू तालब की साहबजाद जिनका नाम फ़ाख्ता और कुनियत उम्मे बानी थी ब्याही हुई थी। उम्मे बानी के नाम का एक बाब मस्जिदुल हराम में है। नबी करीम की फूफी हज़रत बरा की शादी भी बन मखजूम के एक शख्स अब्दुल असद बिन बलाल बिन अब्दुल्ला बिन उमरू बिन मखजूम से हुई जिनसे एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम अब्दुल्ला और कुनियत अबू सलमा थी। आपके इस फूफी ज़ात की शादी अपने ही कबीले बन मखजूम की एक लड़की बनते अबी उमैया बिन मुगैरा बिन अब्दुल्ला बिन उमरू बिन मखजूम से हुई। अब्दुल्ला बिन उमरू बिन मखजूम पर दोनों मियाँ बीवी का सिलसिला मिल जाता है। अल्लाह की मेहरबानी से दोनों मियाँ बीवी ने शुरू में ही से इस्लाम में दाखिल हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूफी ज़ात हज़रत अबू सलमा अब्दुल्ला गालबन 11वें नंबर पर मुसलमान हुए। दोनों उम्मे सलमा बंद और अबू सलमा अब्दुल्ला ने हिजरत हबशा की और फिर वहाँ से वापस मक्का आए और तैयारी करके ऊँट पर सवार होकर मक्का से मदीने को निकलने लगे तो हज़रत उम्मे सलमा के मेका वाले आ गए और अबू सलमा को कहा, हमारी बेटी को तुम कहाँ लेके फिरोगे हो, ये तुम्हारे साथ नहीं जा सकती। इस तरह अबू सलमा के लिए मदीना चले गए। उम्मे सलमा और बेटा सलमा मेके वालों ने काबू कर लिए। इधर अबू सलमा के घर वालों को इल्म हुआ तो उन्होंने कहा, अगर तुमने अपनी बेटी नहीं जाने दिए तो सलमा हमारे वाले करो। दोनों तरफ की खींचातानी से बच्चे का बाजू उतर गया और इसे 2 दियाल वाले छीन कर ले गए। हज़रत उम्मे सलमा और जना इस मुकाम पर जाकर बैठ कर रोती जहाँ खामद और बेटा जुदा हुए थे। इसी तरह 1 साल गुजर गया और आखिर उम्मे सलमा के चचा ज़ाद भाई को सास हुआ तो बेटा वापस करवा के उम्मे सलमा के मेका को राज़ी किया और उन्हें मदीना जाने दी। इजाज़त मिलने पर उम्मे सलमा ने ऊँट पर सामान लादा और बेटे के साथ ही तनहा मक्का से निकल खड़ी हुई। मक्का से भी थोड़ी दूर मकाम तनियम पर पहुंची तो सामने से उस्मान बिन तलहा आ रहा था। तनियाम वही जगह है जहाँ से मुकीम हाजी उम्रे का इहराम बांधते हैं। ये खाना काबा का
چابی برادر تھا، اس کے بیٹے کا نام شبیہ تھا، اس لیے ان کی نسل شبی کہلاتی ہے بنو شیبہ کہلاتی ہے۔ آج بھی خانہ کعبہ کی چابی بنو شیبہ کے پاس ہے، کیونکہ فتح مکہ پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چابی ان کو دیتے ہوئے کہا تھا، وہ ظالم ہوگا جو آپ سے چابی لے گا۔ عثمان بن طلحہ اس وقت مسلمان نہیں ہوا تھا۔ اس نے پوچھا، ام سلمہ کے لیے کدھر جا رہی ہو؟ کیا مدینہ جا رہی ہو؟ اور اللہ میرے ساتھ ہے۔ عثمان بن طلحہ کی غیرت نے گوارا نہ کیا اس طرح کے لیے عورت سینکڑوں میل کا سفر طے کرے۔ اونٹ کی مہار پکڑ کر پیدل ساتھ ہو لیے، جہاں اترنا ہوتا اونٹ بٹھا کر ذرا دور جا کر منہ دوسری طرف کر لیتے، اسی طرح سوار ہونے کے وقت کرتے۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمیشہ ان کے لیے شریفانہ کردار کا تذکرہ کرتی۔ جب یہ قباء کے قریب پہنچے تو عثمان بن طلحہ نے کہا، وہ سامنے بستی میں تمہارا شور رہتا ہے، چلی جاؤ، اور یہ پیدل مکہ کو واپس ہوئے۔ ام سلمہ اپنے خاوند کے پاس پہنچ گئی۔ ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مختلف سرایا میں حصہ لیا، غزوہ بدر میں اور غزوہ احد میں اپنی بہادری کے جوہر دکھائے۔ غزوہ احد میں زخمی ہوئے اور بعد میں جمادی الاخر میں 3 ہجری میں شہادت کی موت پائی۔ اپنے پیچھے ایک بیوہ، دو بیٹے سلمہ اور عمر، 2 بیٹیاں درا اور زینب چھوڑی۔ فوت ہونے سے قبل اللہ سے دعا کی، الہی میرے کنبہ کی اچھی طرح نگہداشت کرنا۔ نبی کریم کے پھوپھیزاد ابو سلمہ کی دینی خدمات اور آزمائشوں میں ثابت قدمی نے انہیں آپ کا چیتا بنا دیا تھا۔ ان کی بیوہ کی بھی قربانیاں کم نہ تھیں۔ نیز ابو سلمہ حضرت حمزہ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم تینوں رضاعی بھائی تھے، اس لیے آپ نے ام سلمہ کے لیے اپنے لیے نکاح کا پیغام دیا۔ ام سلمہ بڑی حقیقت پسند خاتون تھی۔ انہوں نے جواب دیا، اللہ کے نبی، مرد کسی عورت سے جمال یا مال کے لیے شادی نہیں کرتا ہے۔ میں دیر عمر، 4 بچے ہیں، مال بھی نہیں، پھر بھی کچھ تیرا مزاج بھی ہوں، پھر میں بھی کچھ تیز مزاج بھی ہوں، اس کے علاوہ ادھر میرا کوئی ولی بھی نہیں ہے۔ آپ نے فرمایا، اگر تمہارا ولی ادھر ہوتا تو اسے اعتراض نہ ہوتا۔ اس طرح حضرت ام سلمہ سے آپ کا نکاح ہوا اور ام سلمہ ام المومنین کے مرتبہ پر فائز ہوئیں۔ اس طرح ابو سلمہ کی دعا کو اللہ نے شرف قبولیت بخشا۔ صلح حدیبیہ میں ان کو ہی مصاحبت کا شرف حاصل ہوا۔ ام سلمہ بڑی معاملہ فہم زیرک خاتون تھی۔ جب صلح حدیبیہ کے بعد آپ نے صحابہ کو قربانی کرنے کا حکم دیا تو اس وقت صحابہ اتنے دل برداشتہ تھے کہ کوئی نہیں لا یہ پہلا موقع تھا جب صحابہ نے آپ کے حکم پر عمل نہیں کیا۔ آپ کو اس سے بڑی تکلیف ہوئی۔ آپ خیمے میں داخل ہوئے تو حضرت ام سلمہ نے آپ کی پریشانی کو بانپ لیا اور وجہ پوچھی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ پریشانی بتا دی۔ حضرت ام سلمہ نے بڑا حکیمانہ مشورہ دیا، کہا، اللہ کے نبی، آپ اپنی قربانی کریں اور حلق کے بعد احرام کھول دیں۔ جیسے ہی آپ نے اس پر عمل کیا، صحابہ نے بجلی کی تیزی سے آپ کی پیروی شروع کر دی۔ اس کے بعد آپ نے 3 بار حلق یعنی ٹنڈ کروانے کے لیے دعا فرمائی اور چوتھی بار قصر یعنی حجامت کروانے والوں کے لیے دعا فرمائی۔ اس لیے عمرہ یا حج کے بعد حلق کروانا قصر کروانے سے افضل ہے۔ قرآن پاک میں بھی حلق پہلے اور قصر بعد میں آیا ہے۔ صلح حدیبیہ کے سفر میں خالد بن ولید نے گھوڑ سوار دستے کے ساتھ آپ پر حملہ کرنے کی تیاری کر رکھی تھی۔ عین حملے کے وقت دیکھا کہ مسلمان نماز پڑھے ہیں۔ خالد بن ولید حملہ کرنے کے بجائے انہیں دیکھنے میں محو رہے۔ جب مسلمان نماز ادا کر کے چل پڑے تو انہیں حملہ نہ کرنے کا افسوس ہوا، اگلی نماز پر حملہ کریں گے، مگر ادھر اللہ نے وحی کے ذریعے آپ کو مطلع کر دیا۔ اگلی نماز میں آدھے مسلمان نماز پڑھے تھے اور آدھے ہتھیار لیے مستعد کھڑے تھے۔ بس اسی بات نے حضرت خالد بن ولید کی کایا پلٹ دی۔ وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ واقعی ان کے پاس اللہ کی وحی آتی ہے، ورنہ انہیں میرے ارادے کی کیسے خبر ہوتی۔ حضرت ام سلمہ ان کی قریبی رشتہ دار تھی۔ اس بات کا بھی ایک اثر تھا، ان کے بھائی ولید بن ولید پہلے ہی اسلام میں داخل ہو چکے تھے، اس لیے خالد بن ولید زیادہ دیر اسلام سے دور نہ رہ سکے اور انہوں نے مدینہ میں جا کر دامن رحمت میں پناہ لے لی۔ اسی طرح بنو مخزوم کے سب سے بڑے اسلام دشمن ولید بن مغیرہ کے بیٹے حضرت ولید بن ولید اور خالد بن ولید اسلام کے دستے بازو بن گئے۔ بنو مخزوم کے ہی حضرت ام سلمہ ام المومنین کے مرتبہ پر فائز ہوئی۔ میرے فہم و تریر کی غلطی اللہ معاف فرمائے۔ امید ہے
اب آپ اپنی رائے کے لیے تھوڑا وقت ضرور نکالیں گے۔ آپ سب کی دعاؤں کا طلبگار میں اور میرا بھائی سید شوکت وسیم، دعاؤں میں یاد رکھنا، انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔